बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली व अरहमनी। अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और बेहतरीन तालीम हासिल कर रहे होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है वो क्लास 10th मैथमेटिक्स स्कीम 2024 शार्ट टाइम के लिए ही बनाई है कि जैसे मैंने पिछली वीडियो में 9th क्लास के लिए ही स्कीम बताई थी कि अगर आप थोड़े वक्त में जो है वो ये स्कीम से तैयारी कर लें तो मैथ का पेपर जो है वो अच्छे तरीके से हल हो सकता है। तो अब मैंने ये 10th क्लास के लिए जो है वो ये वीडियो ख़ुसूसन बनाई है। तो हम 10th क्लास के स्टूडेंट के लिए मुख्तसर वक्त में वो रियाजी की मुकम्मल तैयारी कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए देखें। पहला जो सवाल होता है वो मरोज़ी का होता है, जो कि 15 नंबर पर मुश्तमिल होती है। यानी उसमें 15 नंबर की ऑब्जेक्टिव पूछी गई होती है, मल्टीपल चॉइस होते हैं, 4 में से एक का आपने इंतखाब करना होता है। वो आपने कहाँ से तैयार करनी है? अगर आप बुक्स की हर चैप्टर में जो मश्की मरोज़ी दी गई है वो कर लें तमाम, और प्लस जो रियाजियाती अलामतें हैं वो, और प्लस मुखफ़फ़ात, ये अगर आप तैयार कर लेते हैं जो बुक के आखिर में दिए गए हैं, तो आपके 15 नंबर जो हैं वो कंफर्म हो सकते हैं। और ये तकरीबन 2 दिन में आप आसानी से कर सकते हैं। मरोज़ी के 15 नंबर के लिए आपको सिर्फ 2 दिन की मेहनत करनी पड़ेगी। बुक्स के अंदर जो हर चैप्टर है उसकी मश्की मरोज़ी दी गई होती है, और प्लस रियाजियाती अलामतें जो बुक के आखिर में हैं, और फिर मुखफ़फ़ात भी हैं जो कि बुक के आखिर में दिए गए हैं। वो तैयार कर लें तो आपका 15 नंबर जो है वो कंफर्म हो जाता है। उसके बाद जो होता है सवाल नंबर 2, 3 और 4, ये मुख्तसर सवालात होते हैं, उन पर ये मुश्तमिल होता है, जो कि आपने टोटल होते हैं 27, उसमें से आपने 18 जो है वो करने होते हैं। यानी हर जुज़ में से 6 करने होते हैं और टोटल बनते हैं 18, और हर सवाल जो है वो 2 नंबर का होता है। तो ये अगर आप सवाल तैयार कर लेते हैं मुख्तसर, जो कि बहुत आसान होते हैं, तो आपके 36 नंबर आ सकते हैं। इनकी जो तैयारी है वो तकरीबन जो है वो 5 या 7 दिन में जो है वो हो सकती है। यानी 7 या 8 दिन में आप जो मुख्तसर सवाल हैं वो तैयार कर सकते हैं। उसके लिए आपको कौन कौन सी एक्सरसाइज किस चैप्टर से करनी पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप चैप्टर नंबर 1 देखते हैं तो उसमें से जो एक्सरसाइज है 1.1, उसका आप क्वेश्चन नंबर 2 कर लें तो उसमें से 4 सवाल आ जाता है, और प्लस इसकी रिव्यू एक्सरसाइज इसी चैप्टर की, वो अगर आप कर लेते हैं तो आपके जो 4 सवाल हैं वो मुकम्मल हो जाएंगे। और ये 1 दिन का ही है, यानी 1 घंटे में भी हो सकते हैं। यानी 4 जुज़ों के सवाल नंबर 2 के और रिव्यू एक्सरसाइज में 3-4 तरीफ़ें और 4 सवाल हैं, तो 1 घंटे में ही आप ये पहले चैप्टर के सवाल तैयार कर सकते हैं। फिर इसी तरह आप चैप्टर नंबर आ जाएंगे 2 में। तो चैप्टर नंबर 2 में जो आपने एक्सरसाइज 4 सवाल के लिए करनी है वो एक्सरसाइज है 2.1, और उसका आप क्वेश्चन नंबर 1 कर लें। और इसी तरह एक्सरसाइज आ जाएगी 2.2, उसका आप क्वेश्चन कर लें क्वेश्चन नंबर 2। फिर इसी तरह एक्सरसाइज आएगी 2.3, उसका आप क्वेश्चन नंबर कर लें 1। और एक्सरसाइज 2.5, उसका भी आप क्वेश्चन नंबर जो है वो 1 कर लें। तो ये भी तकरीबन 2 दिन में तैयार हो सकते हैं। छोटे छोटे होते हैं, थोड़े से जुज़ होते हैं, और ये मुंतखब शुदा ही समझ लें, इसी में से ही आपकी जो शॉर्ट है वो सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप आ जाते हैं चैप्टर नंबर 3 में। चैप्टर नंबर 3 में जो आपने एक्सरसाइज करनी है 60 सवाल के लिए वो है 3.1, और उसका सवाल नंबर 1, 3, 4, 5, 8 और 11 अगर ये कर लेते हैं, और फिर एक्सरसाइज है 3.2 3, तो इसका आपने क्वेश्चन कर लेना है 1,
2, 3 and 4. تو یہ تقریباً 3 دن میں کور ہو جائے گا. اور یہ میں نے ایکسرسائز بھی 2 بتا دی ہیں، پھر سوال بھی ساتھ بتا دیے ہیں. اور یہ ایسے سوال ہیں جو جہاں سے پیپر میں سلیکٹ جو ہے وہ ہو کر آتے ہیں امتحان میں. اور پلس اس کی بھی جو ہے وہ ریویو ایکسرسائز میں کچھ جو ہیں وہ طریقیں وغیرہ ہیں یا شارٹ سوال ہیں وہ آپ نے مکمل کر لینی ہے. اس کے بعد آپ آ جائیں چیپٹر نمبر 4 میں. چیپٹر نمبر 4 میں کیا ہے؟ ایکسرسائز جو ہے 4.1 یا اس میں تو وہ شارٹ شیئر نہیں دے دے گا، لیکن اس کی جو طریقیں ہیں وہ آپ نے لازمی کرنی ہے، جس میں جزوی کسور ہو گئی اور واجب جو ہے وہ کسر کون سی ہوتی ہے، غیر واجب کسر کون سی ہوتی ہے، وہ آپ نے تیار کر لینی ہے. یہ چیپٹر نمبر 4 میں صرف آپ طریقیں کر لیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جائے گا آپ کا چیپٹر نمبر جو ہے وہ 5. چیپٹر نمبر 5 میں جو آپ نے کرنی ہے ایکسرسائز وہ ہے 5.1. ایکسرسائز 5.1 سے آپ مکمل کر لیں، یہ شارٹ سوال کے لیے اہم ہے. اسی طرح 5.2 یہ مکمل کر لیں، اور 5.5 کا جو فرسٹ سے 4 تک کویسچن ہے یہ آپ نے کر لیں. یہ سیٹوں والا یونٹ ہے اور آسان ہے، اور یہ تقریباً جو ہے وہ 2 دن میں ہی کور ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ آ جائیں گے چیپٹر نمبر اس میں 6 میں. تو اس میں کیا ہوگا؟ آپ نے جو ایکسرسائز کرنی ہے 6.2 اور اس کا کویسچن نمبر کر لیں 3. اور اسی طرح ان میں سے کون سے چیپٹر جو ہیں وہ اہم ہیں اور ایکسرسائز بھی کون سی اہم ہے، تو وہ تقریباً 3 سوال آپ کو کرنے ہوتے ہیں. اس میں سے 24 نمبر کا یہ حصہ ہوتا ہے اور 1 مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. وہ آپ نے کرنا ہے اس کے 9ویں جو چیپٹر ہے اس میں سے کرنا ہے. ٹھیک ہے. مسئلے کے لیے آپ نے چیپٹر نمبر 9 میں جو 5 یا 6 مسئلے دیے گئے ہیں وہ آپ نے تیار کر لینے ہیں. تو 8 نمبر کا یہ ہوتا ہے. باقی جو ہے 16 نمبر کے لیے آپ کو 2 سوال سلیکٹ کرنے پڑتے ہیں، اور وہ جو دیے جاتے ہیں وہ میں ایکسرسائز آپ کو بتا دیتا ہوں. چیپٹر نمبر 1 سے آپ نے ایکسرسائز کر لینی ہے 1.1 اور اس کا کویسچن نمبر 3. وہ اگر آپ کر لیں 1.2 سے آپ جو ہے وہ مکمل کریں، 1.4 سے آپ 1 سے 4 تک کر لیں، تو آپ کے پہلے چیپٹر والا جو کویسچن ہے وہ پورا ہو جائے گا. اسی طرح چیپٹر نمبر جو ہے وہ 2، اس میں سے آپ ایکسرسائز 2.1 کر لیں، اس کا کویسچن نمبر 5، 6 اور 7. پھر 2.2 سے آپ کر لیں کویسچن نمبر 3، 4 اینڈ 5. پھر اسی طرح 2.3 سے آپ کر لیں کویسچن نمبر 6، اور 2.6 سے آپ کر لیں کویسچن نمبر 4 اور 5. یہ انشاءاللہ آپ کے اسی میں سے انہی سوالوں میں سے پیپر میں لانگ سوال آ سکتا ہے. تو چیپٹر نمبر 1 والا جو ہے وہ آپ 2 دن میں کر سکتے ہیں، اور یہ بھی آپ 2 دن میں کر سکتے ہیں آسانی سے. پھر آ جاتے ہیں ہم چیپٹر نمبر 3 میں. چیپٹر نمبر 3 میں آپ 3.2 مکمل کریں گے. 3.4 جو ہے اس کا کویسچن نمبر آپ نے 2 کر لینا ہے. 3.5 بھی آپ نے مکمل کرنی ہے. 3.6 بھی آپ نے مکمل کر لینی ہے. اور اس طرح یہ آپ کا تقریباً 3 دن میں مکمل ہو سکتا ہے. اور اسی طرح چیپٹر نمبر اگر آپ 4 میں آ جائیں تو آپ نے 4.1 مکمل کر لینی ہے ایکسرسائز، اور ایکسرسائز 4.2 مکمل کر لیں. اکثر اسی 2 جو ایکسرسائز انہی میں سے ہی یا وہ لانگ کو سلیکٹ کرتا ہے. تو یہ شارٹ ٹائم ہے، اور تقریباً آپ کے جیسے امتحانوں میں بھی ابھی میرے خیال میں 30 دن ہی رہتے ہیں، تو آپ 20 دن کے اندر جو ہے وہ یہ چیزیں کر لیتے ہیں کے اندر، تو پھر آپ تقریباً 60+ نمبر جو ہے وہ میتھ میں آسانی سے لے سکتے ہیں. یعنی 20 دن کی آپ کو محنت کرنی پڑے گی، اور آسان طریقے سے شارٹ جو چیزیں سلیکٹ میں نے کر دی ہیں اسی میں سے ہی انشاءاللہ جو ہے وہ پیپر آئے گا. اور 60+ نمبر یہ صرف ان کے لیے ہے جو وقت ضائع ہو چکا تھا بچوں کا. اب ٹائم جو ہے وہ بہت شارٹ ہے، اور ان کے پاس جو وہ تیاری کرنے کا کوئی مکمل طریقہ نہیں بچا ہے. تو اس کے لیے ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ وہ بھی
اتنے دنوں میں کم از کم تیاری کر کے 60+ نمبر آسانی سے لے سکتے ہیں۔ جو پریشان ہے کہ فیل نہ ہو جائیں گے اس طرح، تو جو اچھے اسٹوڈنٹ جنہوں نے پڑھا ہے تو ان کے لیے تو تھوڑا سا مکمل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ 75 جو نمبر ہیں وہ حاصل کرنے چاہیے ان کو۔ تو برحال یہ طریقہ ہر کے لیے بیسٹ ہے، چاہے وہ اچھی